बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम नहमदु व नसल्ली अला रसूलिल करीम अम्मा बाद। अजीज तलबा किराम और नाज़रीन हज़रात, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। नहव के आज के सबक में इंशाअल्लाह हम पढ़ेंगे निदा और मुनादा। निदा हम उर्दू में भी अपनी आम बोलचाल में इस्तेमाल करते हैं। निदा लगाना, निदा आई, आवाज़ आई। तो निदा के माने आते हैं आवाज़ देने के, किसी को पुकारने के। निदा के माने ही पुकारना और मखसूस माना है किसी को अपने लिए, अपने काम के लिए मुतवज्जे करना। और अरबी में पुकारने के लिए कुछ हुरूफ जो हैं वो मखसूस हैं, मुतअय्यन हैं, और जो मखसूस मुतअय्यन हुरूफ हैं उन्हीं को हुरूफे निदा कहते हैं। और वो कौन से हैं? तो आप अभी हुरूफे निदा 5 हैं, उसको आप देख सकते हैं। नंबर 1 पे है या, नंबर 2 पर है अया, नंबर 3 पे है हया, नंबर 4 पर आई, और नंबर 5 पर हमजा मफ्तूहा। हमजा मफ्तूहा मतलब हमजा होगा और उसके बाद उस पर फतहा होगा, हमजा मफ्तूहा। तो ये हुरूफे निदा हुए। अब इन हुरूफे निदा का इस्तेमाल कर कर जिसको पुकारने वाला या ये इन हुरूफ को बोलने वाला जिसको पुकारता है और अपनी तरफ मुतवज्जे करता है, उसको मुनादा कहते हैं। इस्तिलाही तारीफ है, मुनादा इन हुरूफ के जरिए जिसको पुकारा जाए उसको मुनादा कहते हैं। असल में हमने अभी कुछ सबकों में, गुज़िश्ता असबाक में हमने मंसूबात पढ़े हैं। अब मंसूबात की एक किस्म थी मफ़ऊल बिही, और मफ़ऊल बिही में मफ़ऊल बिही पर फ़ेल का फ़ेल वाक़े होता है, फ़ाइल का फ़ेल उस पर बनता है। तो मुनादा भी असल में ये मफ़ऊल बिही ही होता है। लेकिन अरब वालों का ये एक तर्ज है कि जो चीज़ कसीरुल इस्तेमाल है, चाहे वो एक लफ्ज़ हो या जुमला हो, और वो बार बार उसको अगर उनको इस्तेमाल करना होता है तो वो उसको घटा देते हैं, तख़फ़ीफ़ कर देते हैं, छोटा कर देते हैं, ताकि बोलने में या इस्तेमाल करने में सहूलत हो, आसानी हो। अब यहाँ पर भी उनके नज़दीक किसी को पुकारने के लिए, यानी कोई शख्स किसी शख्स को मुतवज्जा करे, तो ये आम बोलचाल में बहुत ज़्यादा पुकारना और लोगों को अपनी तरफ मुतवज्जे करना, इसका इस्तेमाल इसका बहुत ज़्यादा है। इसीलिए उन्होंने उसको क्या कर दिया है, उन्होंने इसको आसान कर दिया है, तख़फ़ीफ़ कर दी है, अल्फाज कम कर दिए हैं। और साथ ही साथ में आप देखेंगे जैसे या, अया, हया, ये हुरूफ ऐसे हैं जो पुकारने के लिए आते हैं और पुकारने के बाद इसमें मुंह खुलता है। और ज़ाहिर बात है जब किसी को पुकारना हो और आवाज़ देना हो तो मुंह का जितना मुंह खुलेगा उतनी ज़ोर से आवाज़ आएगी, और जितनी ज़ोर से आवाज़ आएगी जो जिसको मुतवज्जे करना है वही उस तक आवाज़ पहुंचाना आसान होगा। जैसे मिसाल आप समझ लें, जैसे अगर किसी को कहना हो या ज़ैदू, ए ज़ैद, अब ज़ैद को मुतवज्जे किया। अब इसकी जगह कोई कहता अदऊ ज़ैदन या अतलुबु ज़ैदन, तो जाहिर बात है अतलुबु ज़ैदन और अदऊ ज़ैदन बोलने की जगह पर अगर या ज़ैदू कहा जाए तो दो फायदे इसमें होते हैं। पहला तो ये है कि या में अलिफ की वजह से पूरा मुंह खुलेगा और आवाज़ को बढ़ाने का पूरा मौका मिलेगा, ताकि पुकारने में जिसको पुकारा जा रहा है या मुतवज्जे किया जा रहा है उस तक आवाज़ पहुंचाने में आसानी होगी। दूसरा, बोलने वाले के लिए भी अदऊ ज़ैदन की जगह पर खाली अदऊ की जगह या अतलुबु की जगह या बोला जा रहा है तो हुरूफ की भी कमी है, हुरूफ में तख़फ़ीफ़ हुई है। तो जो कसीरुल इस्तेमाल यानी बहुत ज़्यादा इस्तेमाल होने की वजह से इसको या ज़ैदू या ज़ैदू बोला जाता है, अदऊ ज़ैदन या अतलुबु ज़ैदन नहीं बोला जाता। तो होना तो ये चाहिए था मंसूब मुनादा को, लेकिन इसकी मुख्तलिफ सूरतें हैं मुनादा की जो बदलती रहती हैं। आइए हम उनको पढ़ते हैं। मुनादा का एराब 3 सूरतों में मुनादा मंसूब होता है, यानी अपनी असल हालत पर रहता है। जब मुज़ाफ हो, यानी पुकारने वाला जिसको पुकारा जाए उसका नाम मुफरद ना हो बल्कि मुरक्कब हो। अब वो चाहे मुरक्कब इजाफी हो या मुरक्कब तौसीफी हो
یا مشابہ مضاف ہو جیسا کہ آپ کے سامنے یہاں پر ہے. تو 3 صورتیں ایسی ہیں جب منادہ منصوب ہوتا ہے. نمبر 1 جب مضاف ہو جیسے یا عبد اللہ. اب آپ دیکھ سکتے ہیں یہاں پر حرف ندا یا کا استعمال ہوا ہے اور عبداللہ کو پکارا جا رہا ہے تو عبداللہ منادہ ہوا. لیکن عبداللہ کو جو پکارا جا رہا ہے، اب یہ عبداللہ جو لفظ ہے یہ مفرد نہیں ہے بلکہ مرکب ہے لفظ عبد اور لفظ اللہ سے. جب ایسا اچھا اور ترکیب کے اعتبار سے یہ مضاف ہے، تو جب ترکیب ہوگی تو منادہ منصوب ہوگا. جیسے عبدہ کی دال پر آپ نصب دیکھ رہے ہیں فتح کی شکل میں، تو یا عبد اللہ، اللہ، یا عبد اللہ، تو اللہ کا، اللہ کے نیچے جو لفظ اللہ کے نیچے جر نظر آ رہا ہے یہ مضاف دے رہا ہے اور مضاف مضاف الیہ مل کر منادہ ہو رہا ہے، اور عبد جو ہے وہ منصوب ہے منادہ مضاف ہونے کی بنا پر. اس کو اس طرح کہا جاتا ہے جب منادہ مضاف ہو تو منصوب ہوتا ہے، تو عبد جو منصوب ہے تو منادہ مضاف ہونے کی بنا پر. اسی طرح اس کا استعمال جب عربی میں جب حاضری لی جاتی ہے طلبہ کی خاص طور پر، تو عام طور پر جب کوئی عربی میں حاضری لیتا ہے تو جب اس طرح کے مرکب نام آتے ہیں تو حرف ندا کو حذف کر دیتے ہیں اور عبد الحسیب، عبد الکریم، روح الامین، اس طرح کے جو مرکب لفظ ہیں تو پکارنے والا اپنے آپ اس کو منصوب پکارتا ہے. وہ اسی وجہ سے پکارتا ہے کہ اصل میں حاضری لیتے وقت یا حرف ندا کو محذوف کر دیتے ہیں لیکن اس کو وہ منصوب پڑھتے ہیں. تو منصوب پڑھنے کی وجہ یہی ہے کہ وہ منادہ مضاف ہوتا ہے. دوسری صورت یہ ہے کہ جب مشابہ مضاف ہو. مشابہ مضاف کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ جس طرح مضاف مضاف الیہ، مضاف کو مضاف الیہ کی ضرورت ہوتی ہے، اسی طرح کچھ اسم ایسے ہوتے ہیں جن کے ساتھ کسی نہ کسی کو جڑنا ضروری ہے. جیسے مضاف مضاف الیہ کے بغیر پورا نہیں ہوتا، اسی طرح کبھی کبھی صفت یا صفت مشبہ ایسی ہوتی ہے جو اپنے بعد کسی نہ کسی کو اس کا لانا ضروری ہوتا ہے. جیسے قارئن کتابن، اب قارئن اس میں فاعل کا صیغہ ہے اے پڑھنے والے. اب وہاں پر کیا پڑھ رہا ہے تو کتابن اس کا مفعول بھی ہے، تو یا قارئن کتابن اے کتاب کے پڑھنے والے. تو یہاں پر بالکل مشابہ مضاف اس لیے ہے کہ مضاف مضاف الیہ کے بغیر پورا نہیں ہوتا، اسی طرح قارئن کتابن کے بغیر پورا نہیں ہوتا، تو اس کو مشابہ مضاف کہتے ہیں. اس صورت میں بھی منادہ منصوب ہوتا ہے جیسا کہ آپ دیکھ رہے ہیں. اسی طرح اور ایک مثال یا حافظن قرآنن بھی اسی کی مثال ہو سکتی ہے، اے قرآن کے حفظ کرنے والے. اور تیسری جگہ جہاں پر منادہ منصوب ہوتا ہے وہ ہے نکرہ غیر معینہ. ہوتا تو یہ ہے کہ ہم نے معرفہ اور نکرہ کے سبق میں پڑھا تھا معرفہ کی 7 قسمیں ہیں، اس میں ایک قسم یہ ہے کہ پکارنے کی وجہ سے معرفہ بن جاتا ہے. منادہ معرفہ بندا، جس کا نام تھا معرفہ بندا، یعنی ایسا لفظ جو پکارنے کی وجہ سے معرفہ بن گیا ہو اسے معرفہ بندا کہتے ہیں. تو معرفہ بندا معرفہ، لیکن کبھی کبھی پکارنے کی بعد بھی کچھ معرفہ کچھ نکرہ ہی رہتے ہیں. مثال کے طور پر جیسے کوئی نابینا شخص ہے، اب اس نے کسی کو پکارا تو وہ پکار رہا ہے اے آدمی، تو اس کے لیے کوئی سامنے دکھ نہیں رہا تو متعین نہیں ہے، غیر متعین. جب غیر متعین ہے تو نکرہ ہے، غیر معینہ ہے. نکرہ ہے اور غیر معینہ ہے تو پھر جیسے یا رجلن خذ بیدی، ایک شخص، اے آدمی، کوئی بھی آدمی میرے ہاتھ کو پکڑ لو، میرے ہاتھ کو تھام لو. اب وہ پکارنے والا شخص غیر متعین، پکارنے والا جس کو پکار رہا ہے وہ غیر متعین ہے، تو غیر متعین کو پکارنے کی وجہ سے بھی معرفہ نہیں بنا، تو یہ اس کو کہیں گے نکرہ غیر معینہ ہے، یہ منصوب ہوتا ہے. یہ تو 3 صورتیں وہ ہیں جب منادہ منصوب ہوتا ہے. اب آتے ہیں جب منادہ منصوب نہیں ہوتا بلکہ علامت رفع پر مبنی ہوتا ہے. تو ایک منادہ مفرد ہو اور معرفہ ہو. مفرد یعنی مرکب نہ ہو، منادہ مفرد ہو اور معرفہ ہو، یا نکرہ ہو لیکن معین ہو. ان دونوں صورتوں میں جیسے یا رحمانو یا رجلو، اب یا رحمانو یہاں پر مفرد ہے، ایک لفظ ہے، معرفہ ہے، علم ہے، تو اب یہاں دیکھیں گے کہ یہاں پر علامت رفع پر مبنی ہے. دوسری مثال آپ دیکھ سکتے ہیں یا رجلو. اب یا رجلو نکرہ تھا لیکن پکارنے کی وجہ سے معرفہ بن گیا تو اس پر تنوین نہیں آئے گی بلکہ علامت رفع یہاں پر ضمہ آئے گا. اب علامت رفع 3 ہے، اس لیے کہ ابھی ہم انشاءاللہ کچھ دنوں میں کچھ آئندہ کے سبقوں میں اعراب پڑھیں گے کہ اعراب کون سے لفظ میں کتنی شکلوں کا اعراب، کتنی شکلوں میں رفع آتا ہے، نصب آتا ہے، جر آتا ہے.
تو علامت رفع 3 شکلوں میں آتی ہے، تو یہاں پر لکھا ہوا ہے علامت رفع 3 ہیں، واحد میں ضمہ، تثنیہ میں الف اور جمع میں واو. جیسے مثال یا مریم، تو رفع دیا ضمہ کی شکل میں، تثنیہ میں الف جیسے یا رجلانی، تو یہاں پر الف جو ہے یہ رفع کی علامت ہے، اور جمع میں واو جیسے یا مسلمون، تو یہاں پر واو جو ہے یہ علامت رفع ہے، رفع کی علامت میں سے ہے، کیونکہ رفع جب بھی دیا جائے گا یا تو ضمہ کی شکل میں، یا تو الف کی شکل میں، یا واو کی شکل میں. تو تینوں مثالیں آپ یہاں پر دیکھ سکتے ہیں. آج ہم اس کو اسی پر ختم کرتے ہیں اور ملتے ہیں آئندہ سبق میں. امید کرتے ہیں آپ کو یہ سبق سمجھ میں آیا ہوگا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.